اونٹ کی قربانی تو سبھی نے دیکھی ہوگی لیکن کراچی کے علاقے فیڈل بی ایریا بلوک پانچ میں ساجد نامی کسائی نے ہاتھ کا جادو چلایا اور اونٹ کی بوٹی بوٹی نوچ ڈالی کسائی نے مہارت ایسی دکھائی کہ اونٹ کا مکمل ڈھانچہ اپنی جگہ برقرار رہا یہاں کراچی کا بندہ ہے 50,000 روپیہ اس کو دیا ہے 12 گھنٹے اس نے کام کیا ہے رات 8-9 بجے تک قصاب کی جادوگری کا نمونہ اون کا ڈھانچہ عید کے دوسرے روز بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز بنا رہا بچے اور بڑے ڈھانچے کے ساتھ سیلفی بناتے رہے ایک عجیب سا فن ہے قصائی نے اس طرح اتنی مہارت سے کس طرح نکالا یہ اس طرح حیرت انگیز لگ رہا ہے بالکل نا قصائی نے بالکل حیرت سے کاٹا ہے اس طرح آج دیکھا نہیں ہے آج تک دیکھا نہیں ہے فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں قصائی کی مہارت تو مثال بن گئی لیکن یہ مہارت دکھانے کا معاوضہ بھی اسے خوب ملا اونٹ کے مالک نے کسائی کو 50,000 روپے دے دیے کیمرامین عمران شیخ کے ساتھ احسن چانڈیو دنیا نیوز کراچی